आपने अगर ये मान लिया है कि आपने एक शख्स के साथ सारी ज़िंदगी गुजारनी है, तो आप उसके हर अच्छे बुरे वक्त में उसका साथी बने, ना कि सिर्फ अच्छे वक्त के लिए। अच्छे कपल्स का सबसे पहला प्रायोरिटाइज जो मैटर होता है वो ये होता है कि तुम्हारी इज्जत मेरी इज्जत तुम्हारी इज्जत। किसी तीसरे बंदे को ये नहीं पता चलना चाहिए कि तुम्हारे मेरे बीच क्या चल रहा है। आपको लगता है कि ये माल मेरा है, ये ज़ेवर मेरा है, ये घर मेरा है, ये प्रॉपर्टी मेरी, तो फिर हस्बैंड किसका है? वो फिर किसी और को दे दें अगर वो आपका नहीं है तो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मैंने लास्ट वीडियो में ये टॉपिक डिस्कस किया था कि एक औरत का अगर फाइनेंशियली स्टेबल होना आपको दिखाई देता है, तो आप इस नीयत पे उसके साथ शादी नहीं कर सकते कि वो आपके फाइनेंस को आके ठीक करे। क्योंकि मैंने आपको बताया कि फाइनेंस के साथ डील करना मर्द का काम है, औरत का नहीं। लेकिन इस सिनेरियो की एक दूसरी पिक्चर है जिसको फिर डेफिनेटली औरतें मिसयूज़ करेंगी, इस वजह से मैं उसको डिस्कस करती चलूँ कि पहले मैंने औरत के हक़ में बात की थी, अभी मैं एक बात करूँगी जो कि मर्द के हक़ में है। बाज़ दफ़ा ज़िंदगी में इस तरह के हालात आते हैं जो कि अच्छी औरतें समझती भी हैं कि उसमें मर्द आपको क्राइसिस में मिलेगा। अगर एक मर्द ने आपको फॉर एग्ज़ाम्पल एक इंसान ने आपके साथ शादी करने के बाद 5-8 साल आपको खिलाया-पिलाया, आपको फाइनेंशियली अच्छी तरह सँभाला, आपके लिए ज़ेवरात बनाए, आपको खुश रखा और वो अचानक से किसी ऐसे सिचुएशन में आता है जहाँ उसको फाइनेंशियली सपोर्ट की ज़रूरत है और वो क्राइसिस में है, उसकी कंडीशन ऐसी है कि उसको किसी थर्ड पर्सन से कर्ज लेना पड़े, तो ऐसी कंडीशन में एक अच्छी बीवी के लिए सबसे ज़्यादा बेहतर ये है कि वो सबसे पहले खुद उसको सपोर्ट करे। आपको लगता है कि ये माल मेरा है, ये ज़ेवर मेरा है, ये घर मेरा है, ये प्रॉपर्टी मेरी, तो फिर हस्बैंड किसका है? वो फिर किसी और को दे दें अगर वो आपका नहीं है तो। क्योंकि अगर आप उसके लिए सुकून का बायस नहीं बनती हैं, तो वो डेफ़िनेटली आपसे आहिस्ता-आहिस्ता फ़ासला इख्तियार करेगा। लेकिन अगर आपका मर्द क्राइसिस में है, अब मैंने बहुत सी जगहों पे देखा कि मैंने एक 2018 में मैं एक खातून से मिली थी और मैंने उनसे पूछा कि आपकी मतलब मैंने उनसे उनकी ज़िंदगी के बारे में पूछा, तो उन्होंने कहा कि मेरी एक ऐसे बंदे से शादी हुई थी, जो सिर्फ़ 8 मरले के घर में रहता था और मैं 8 कनाल के घर में पली-बड़ी हुई बच्ची थी। मेरे बाप ने शादी के वक़्त मुझे डायमंड का एक सेट गिफ्ट किया था। फिर मैंने शादी अपने क्योंकि लड़का दीनदार था, तो मेरे माँ-बाप ने कहा कि ये दीनदार और शरीफ लड़का है, इस वजह से इससे तुम शादी करो। तो मैंने खुशी-खुशी उससे शादी की। फिर मैंने अपना डायमंड का सेट सेल किया और उससे फिर मैंने और मेरे हस्बैंड ने मिल के एक बहुत बड़ा कारोबार खड़ा किया और साथ में ये मेरा इतना बड़ा घर है इस्लामाबाद में, इसमें हम रहते हैं और 2 उनके बेटे। ये 2018 में मेरी आँखों देखी स्टोरी है। तो जो औरत मेंटली स्टेबल होती है ना, वो मेरा-तेरा करने में नहीं फँसती है। अगर लाइफ बेहतर होगी तो तुम दोनों की होगी, डिस्ट्रॉय होगी तो तुम दोनों की होगी और तुम्हारे बच्चों की भी होगी। तो अगर तुम्हें फाइनेंशियली अल्लाह ने मजबूत किया, जैसे कि हज़रत खदीजा के पास माल था, तो उन्होंने नबी अलैहिस्सलाम से निकाह करने के बाद सारा का सारा माल नबी अलैहिस्सलाम के हवाले कर दिया था। भाई जब आप मेरे सर के सरताज, तो फिर ये माल किसका है? इसे खर्च करो, इसे औरत के अंदर भी ज़र्फ़ होना चाहिए ना। कहीं न कहीं कमियाँ, कोताहियाँ तो हमारे अंदर भी होती है ना, तो अगर किसी जगह से मैं पूरी पढ़ सकती हूँ, किसी जगह से मैं अपने हस्बैंड को रिलीफ़ दे सकती हूँ, अच्छा कर सकती हूँ, उसके साथ भला कर सकती हूँ, तो क्यों नहीं? नेकी करने में क्या बुराई है? अगर मैं किसी इंसान को क्राइसिस में देखूँ और मैं कहूँ कि मैं तुम्हारे इस दर्द का मदावा करूँगी और मैं अपने हस्बैंड को कहूँ कि नहीं, यहाँ तो मेरे हकूक़ की बात आ जाती है, तो फिर ये तो डबल स्टैंडर्ड डीलिंग हुई ना। आपका काम है सबसे पहले अपने हस्बैंड के लिए उसके मुश्किल टाइम में उसका साथ देना। वो चाहे इमोशनली डैमेज हो, वो चाहे फाइनेंशियली डैमेज हो, किसी भी तरह से। फिर उसमें एक और भी औरतों की बहुत ही गंदी किस्म की आदत होती है कि जो औरतें करती हैं अच्छे तरीके से, वो हर महफ़िल में हर बंदे को, अपने ख़ानदान में, अपनी बहनों को, अपने भाइयों को, अपनी माँ को, हर बंदे को बता रही होती हैं कि भाई इसको तो मैंने इतना दिया है, इसने तो मेरा ज़ेवर बेच दिया है, इसने तो मेरी वो प्रॉपर्टी बेच दी है।
تو یہ جو بےغیرتی والا کام ہے نا، اپنے شوہر کی عزت بیچ محفل میں رکھ کے آ جانا، اگر میرے بس میں ہو تو میں اپنا جوتا لے کے ایسی عورت کو سر سے پاؤں تک ماروں۔ اتنا گھٹیا کام ہے یہ۔ میرے بابا نے مجھے ایک بار یہ بات بتائی کہ میرے دادا جو ہیں وہ فائنینشلی ڈبل ٹائم جابس کر کے بچے پال رہے تھے، اور میری دادو جو ہے وہ ایک مویشی خریدتی تھی، اس کو بیچتی تھی، اور اس میں جو پروفٹ ہوتا تھا اس پروفٹ کے ساتھ وہ اپنے ہسبینڈ کو سپورٹ کر رہی تھی۔ بٹ میرے بابا یہ کہتے ہیں کہ میں نے پوری زندگی اپنی ماں کے منہ سے ایسا کوئی لفظ نہیں سنا جس میں اس نے اپنے ہسبینڈ کی چغلی کی ہو یا یہ بات بولی ہو کہ وہ بندہ اچھا نہیں ہے کسی طرح بھی۔ عزت بہت قیمتی چیز ہے، بچے دونوں کے ہیں، گھر دونوں کا ہے، اگر دونوں کے اندر قابلیت ہے تو دونوں اپنی قابلیت یوز کرو، اس میں کیا برائی ہے؟ اگر تم کما رہی ہو اور تمہارے اپنے ذاتی اخراجات، تمہاری خواہشات چھوڑ کے تمہارے پاس اتنے پیسے ہیں کہ تم اپنے ہسبینڈ کو، اپنے گھر کو، اپنے بچوں کو اور بہتر جگہ تک لیتے جا سکتی ہو، تو کیا برائی ہے اپنی کوالٹیز کو یوز کرنے کی؟ کیا برائی ہے اپنے ہسبینڈ کو سکون دینے میں؟ آپ جتنا اس کو سپورٹ کریں گی وہ اتنا آپ کا لائل ہوگا، آپ جتنا اس کا ساتھ دیں گی وہ اتنا آپ کے ساتھ وفا کرے گا، اسے پتا ہوگا کہ یہ میرے دکھ کی سکھ کی ساتھی ہے، یہ میرے ذہنی سکون کا خیال رکھتی ہے۔ ماں کا کام ہے بیٹے کو کہنا پیسے چاہیے، بہنوں کا کام ہے بھائی کو کہنا پیسے چاہیے، باپ کا کام ہے بیٹے کو کہنا پیسے چاہیے، خاندان لگا ہوا ہے پیسے چاہیے پیسے چاہیے پیسے چاہیے۔ ایسے وقت میں اگر ایک بیوی کہے کہ مجھے تم سے پیسے نہیں چاہیے، میں تمہارا ساتھ دینے کے لیے ہوں، تو ڈیفینیٹلی وہ فیل کرے گا کہ یہ ایک ہے جو انکنڈیشنل میرے ساتھ پیار کرتی ہے۔ لیکن آج کل کی بیویوں کے تو ٹینٹرمز بالکل ڈیفرنٹ ہیں، نہ منہ تے نہ متھا، جن پاڑو لتھا، کام آتے نہیں ہے کہ کچن میں روٹی پکانی آتی نہیں ہے، روٹی ان کی جلی ہوئی ہوتی ہے، سالن ان کے جلے ہوئے ہوتے ہیں، نمک مرچ کا ان کو حساب نہیں پتا، ہاں، اور ان لوگوں کی ڈیمانڈز وہ آؤٹ آف کنٹرول ہیں۔ اگر آپ نے 4 حرف یونیورسٹی میں پڑھ لیے تو آپ کوئی فن خواہ نہیں لگی ہوئی ہے۔ ایک اچھا خاصا شریف لڑکا اگر آپ کو مل گیا ہے اور وہ عزت کی پہلی چیز ہے، مرد عزت اور پیار کرنے والا ہونا چاہیے۔ اگر وہ آپ کی عزت پیار محبت قدر کرتا ہے تو آپ کا کام ہے آپ اپنی جان لٹائیں اس پہ، اس کا کام ہے وہ اپنی جان لٹائے آپ پہ۔ میاں بیوی کا یہی رشتہ ہے۔ اگر آپ لوگوں کے رشتے کنڈیشنز پر ہیں، مطلبی ہیں، آپ لوگ پیسوں کو لے کے جھگڑتے ہیں، آپ لوگ چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کے ایک دوسرے کا خون چوستے ہیں، تو آپ لوگوں کو ساتھ رہنے کی کوئی ضرورت نہیں، آپ لوگ صرف معاشرہ گندا کر رہے ہیں۔ اچھے کپلز کا سب سے پہلا پرائیورٹائز جو میٹر ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ تمہاری عزت میری عزت، میری عزت تمہاری عزت۔ کسی تیسرے بندے کو یہ نہیں پتا چلنا چاہیے کہ تمہارے میرے بیچ کیا چل رہا ہے۔ لیکن یہاں لڑکے محفل میں بیٹھ کے اپنی بیوی کو ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں، لڑکیاں محفل میں بیٹھ کے اپنے شوہر کو ڈسکس کر رہی ہوتی ہیں۔ ہاؤ چیپ از دس؟ مطلب اس سے زیادہ بغیرتی کیا ہوگی کہ مرد محفل میں بیٹھ کے اپنی بیوی کے بارے میں بتا رہا ہو کہ میری بیوی ایسی ہے، میری بیوی ویسی ہے، میری بیوی ایسے بات کرتی ہے، میری بیوی ویسے بات کرتی ہے۔ بھائی اگر رکھنی ہے تو عزت سے رکھو، نہیں رکھنی تو چھوڑ دو۔ گلی گلی جا کر اپنا، اور کوئی بھی انسان مرد ہو یا عورت، جب وہ کسی محفل میں بیٹھ کر اپنی بیوی کی یا شوہر کی برائی کرتا ہے تو وہ دراصل اپنے آپ کو سستا کر کے پیش کر رہا ہوتا ہے، نہ کہ وہ اپنی بیوی کو، کیونکہ سامنے والا بندہ سب سے پہلے یہ چیز سوچے گا کہ یہ تو اس کی بیوی ہے، یہ اس کے بارے میں ایسے بات کر رہی ہے، یہ تو اس کا شوہر ہے، یہ اس کے بارے میں ایسے بات کرتی ہے۔ اب اگر آپ فائنینشلی اپنے ہسبینڈ کو کبھی بھی اس کے کرائسس میں سپورٹ کرتی ہیں، پہلی بات تو یہ کہ سپورٹ کرنا چاہیے۔ آپ نے اگر یہ مان لیا ہے کہ آپ نے ایک شخص کے ساتھ ساری زندگی گزارنی ہے تو آپ اس کے ہر اچھے برے وقت میں اس کا ساتھی بنے، نہ کہ صرف اچھے وقت کے لیے۔ پھر اس کے بعد اگر آپ نے یہ نیکی کر ہی لی ہے، جو کہ عورتوں کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے، اپنا زیور دینا یا اپنے پیسے دینا، عورتوں کے لیے نا یہ موت ہے۔ میں کہتی ہوں، میں نے 1-2 لڑکیاں ایسی دیکھی ہیں جن کو میں نے اپنے منہ سے یہ بات بولی کہ تمہارا جو زیور ہے وہ تم دے دو، اس کی وجہ سے تمہارے ہسبینڈ کو مینٹلی بہت پریشر ہے اور وہ پریشان ہے،
تو اس کے آگے سے الفاظ تھے کہ ہو نہ پریشان، میرا زیور میرا زیور۔ تو اگر آپ کی پرائیورٹی میں یہ چیز ہے ہی نہیں کہ آپ کے ہسبینڈ کو مینٹل پیس ملے، تو پھر آپ اچھی بیوی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ہوں۔ لیکن اگر خدا نخواستہ آپ نے ایسی نیکی کر دی ہے تو اس کے بعد اس نیکی کو دفن کر دے، ایسے سمجھیں گے کبھی کچھ ہوا ہی نہیں۔ محفلوں میں بیٹھ کے چغلیاں کرنا اور اپنے ہسبینڈ کے بارے میں بکواس بات کرنا، اس کی عزت خراب کرنا، یہ بہت بے غیرت اور چیپ کام ہے۔ آپ کا اس دنیا میں سب سے پہلا، سب سے قیمتی، سب سے امپورٹنٹ، سب سے زیادہ رسپیکٹفل رشتہ آپ کا ہسبینڈ ہے۔ اس کے بعد آپ کی بہن ہے، اس کے بعد آپ کی ماں ہے، اس کے بعد آپ کا باپ ہے، اس کے بعد آپ کے رشتے ہیں۔ اس لیے ان رشتوں کے لیے جو کہ آپ کی تھرڈ جگہ پہ آتے ہیں، ان کے لیے اپنے ہسبینڈ کو ذلیل نہ کریں۔ تھوڑا سا عقل کو استعمال کریں، ہو سکتا ہے کہ میری یہ باتیں سمجھ میں آ جائیں۔